अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद अब्दुल हकीम। आइए देखते हैं आज का ये खबरनामा। सैयद सलीम साहब जो रज़ाए इलाही फाउंडेशन चलाते हैं और सोशल वर्कर भी हैं, आप इनको बहुत अच्छी तरह जानते हैं और इन्होंने कई गरीबों की मदद की है और हमेशा गरीबों की मदद करते रहते हैं इनके फाउंडेशन के ज़रिए। और फिर इनके कुछ साहिबजादे बाहर है, वहाँ से पैसे भेजते हैं। इस पर इन्होंने गरीबों की मदद करने का एक बेड़ा उठाया है। सैयद सलीम साहब को जिस तरीके से 20 दिन कबल जो गिरफ्तार किया गया था, आपने देखा। भाई सलीम साहब एक 67 साला बुजुर्ग आदमी है, इनको गिरफ्तार करने के लिए इतनी पुलिस की क्या ज़रूरत थी। और फिर रही दूसरी बात, इतनी ज़्यादा तादाद में कुछ गैर समाजी अनासर इनके घर पे पुलिस की मौजूदगी में हमला करते हैं और उनकी मरहूम वालदा को गंदे गंदे गालियां देते हैं। आप बताइए, अब हमारे असदुद्दीन अवैसी साहब हमेशा अल्लाह रसूल की बातें करते हैं। अब ये गैर समाजी अनासर अगर इनकी पार्टी के हैं तो इन्होंने तो ऐसी तरबियत नहीं दी होगी। फिर ये किसके इशारे पर किस तरीके से एक 67 साला बुजुर्ग को 100 से 50 लोग मारने के लिए घर पे हंगामा कर रहे थे। अरे भाई, मैं आपसे ही ये सवाल करना चाहूँगा, राजा सिंह ने असदुद्दीन एमपी साहब को किस तरीके से क्या क्या कहा था। असदुद्दीन अवैसी साहब ने औरंगाबाद का तारा पान साहब कहा था, तो इसने क्या कहा था मैं वो दोहराऊंगा नहीं, क्योंकि वो भी मेरे भाई है। अच्छा नहीं दिखता। राजा सिंह ने तो नाकाबिले बर्दाश्त बातें कही है एमपी साहब को, लेकिन एक भी बंदा उसके घर को जाने की या धूलपेट में जाके गड़बड़ करने की हिम्मत नहीं की। अगर हम कुछ न्यूज़ डालते हैं तो हमें कमेंट में गालियां देते हैं। अरे भाई, हमको क्यों गाली दे रहे। अब जैसे सलीम भाई है, सच्चाई की लड़ाई लड़ रहे हैं। सैयद सलीम साहब अगर आपके मुखालिफ नहीं कह रहे हैं, जो गलत काम हो रहे हैं उस ताल्लुक से वो तनकीद कर रहे हैं। अगर तनकीद करना गुनाह है तो मैं भी ये गुनाह करूंगा। अब सलीम साहब ने ये कहा कि मुझे जेल में डाल दीजिए, मुझे मार दीजिए। किसको मार रहे हैं आप, किसको गालियां दे रहे हैं। एक भाई भाई पर हमला कर रहा है। शहर में कितने कत्ल हुए हैं, एक भाई दूसरे भाई का कत्ल किया है। अरे आप जाके राजा सिंह को क्यों नहीं पूछते, तूने क्या क्या कहा हमारे एमपी साहब को। हमें भी तकलीफ हुई है। सलीम साहब ने भी एक बार मुझे कहा था कि इतने गालियां दिया वो कमीना, उनको भी तकलीफ हुई। लेकिन असद साहब को चाहिए कि ये जो गंदे गंदे गालियां देके आपस में जो लड़ रहे हैं, अरे भाई उन्होंने तनकीद किए, कोई बुरा काम तो नहीं किए ना उन्होंने, क्योंकि वक्त प्रॉपर्टियां कब्जा हो रहे हैं और दवाखाने में 16 लाख के बिल पर उन्होंने कहा क्या इन्हें जेल में डाल देंगे। भाई कानून तो है ना, बगैर कानून के आप कुछ कर सकते हैं। अब ये पुलिस ओहदेदार जो बेचारे चंद्रान गुट्टा पुलिस के जो ओहदेदार जिस तरीके से आकर लेके गए हैं, अब उनका क्या कसूर है। उनके ऊपर बड़े ऑफिसर्स है और फिर उनके ऊपर लीडर्स है, मिनिस्टर्स है, उनके दबाव में ये पुलिस काम कर रही। और हम पुलिस को ज़्यादा कुछ नहीं कहेंगे इसलिए कि वो बेचारे भी किसी के दबाव में काम करे हैं। लेकिन ये ठीक है क्या, मैं हमारे सब भाइयों से पूछना चाहूँगा, अरे आपको लड़ना ही है तो राजा सिंह ने बहुत गंदी गंदी गालियाँ दी है। अगर मैं वो बताऊं तो शायद मेरे भी घर पे आप हमला करेंगे। उन्हें ऐसी बातें कहा, उसको कुछ नहीं कहेंगे। तो मैं यही पूछना चाह रहा हूँ कि मेरे भाई, आपस में लोहा लोहे को काटता है। अगर हिम्मत है तो राजा सिंह के घर पर जाओ। वो एमपी साहब को बहुत कुछ कहा। अब सलीम साहब रज़ाए इलाही फाउंडेशन के ज़रिए गरीबों की मदद कर रहे हैं और कुछ सियासी बातें करते हैं, और वो जो फ़ोटोज़ एडिट करके डाले हैं वो सलीम साहब ने नहीं डाले। आप अच्छी तरह इंक्वायरी कर लो और ये केस टोटली फेल हो जाएगा। हम सच्चाई बताना चाह रहे हैं। जो लोग वो फ़ोटो कटिंग करके डाले, बस हैदराबाद नाम ही काफ़ी है। वो पेज जो चला रहा है उसको पकड़िए आप, उसको तो नहीं पकड़े। डायरेक्ट सैयद सलीम साहब को केसा बुक करके 67 साला बुजुर्ग को 15 दिन के लिए जेल में डाल दिए। ये अच्छी बात नहीं है। तो आप इस पे गौर करना है। आप मुझे गालियां दे के कमेंट करते हो, मुझे मुरीद कहते हो, मैं सच्चाई बताता हूँ। अगर सच्चाई बताना मुरीद है तो मंजूर है। सलीम साहब आपको सच बोल रहे हैं। अगर आपको कड़वा लग रहा है तो हजम करिए, सच्चाई सुनने की हिम्मत भी रखिए। सैयद सलीम साहब ने क्या कहा, किसी को कुछ बुरा नहीं कहा उन्होंने। कोई मोहतरमा को
उनका नाम लेकर कुछ नहीं कहा उन्होंने। वो जो पेज चला रहे हैं उन्हें पकड़िए, और मैं वो पेज चलाने वाले का फ़ोन नंबर के साथ एड्रेस भी देना चाहूँगा। अगर पुलिस वाले मेरी बात सुनते हैं और मुझसे ये एड्रेस मांगते हैं तो मैं ज़रूर दूंगा। आइए देखते हैं मोहम्मद सलमान की ये रिपोर्ट। मेरे मरने तक मुझे जेल में रख दीजिए, जैसे भी प्लान कर रहे थे। आप तालाबों पे कब्जे कर लेते हैं, नालों पे कब्जे कर लेते हैं। मैं नहीं समझता कि असदुद्दीन अवैसी इसको पसंद करते हों, मैं जहाँ तक समझता हूँ, क्योंकि बड़े अल्लाह रसूल की बात करते हैं, कुरान और हदीस की बात करते हैं। मुझे पकड़ के ले गए, जेल में बंद करे, ये सारा तमाशा करे, तो मैं उससे जो है कोई इम्प्रेस नहीं हुआ। अब अगर आप एक सच्चे इंसान हैं, डोगले नहीं हैं असदुद्दीन अवैसी, तो आप फौरी उन लोगों पर, आपके जो यूनिट प्रेसिडेंट्स है, जो आपके एक्स कारपोरेटर है, जो भी आके यहाँ पे गालियाँ दे रहे थे मेरी वालिदा को, उनके ऊपर आप एक्शन लेंगे। आवाम के दरमियान में आप पेश करें कि आप एक मुसलमान हैं या मुनाफिक हैं। मुसलमान हैं तो आप उन पे एक्शन लेंगे, अगर आप मुनाफिक हैं तो उनकी पीठ थपथपाएंगे, खुली सी बात है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सबसे पहले 7H न्यूज़ के तमाम व्यूवर्स को का शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने मुझ पे हुए जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ को बुलंद किया और हक़ का साथ दिया। तमाम जो साजिशें थी उन साजिशों को आपने समझा और मेरे लिए दुआएं की। मैं उन तमाम माँ और बहनों का, तमाम बुज़ुर्ग हज़रात का, दीनी मदारिस के उलमा इकराम, हुफ़ाज़ इकराम, मुफ्तियान इकराम और दीनी तालीम के तलबा और मेरी तमाम माँ और बहनें जो मेरे लिए दुआएं की हैं, मैं उन तमाम का ममनून व मशकूर हूँ। मैं उनके लिए तो कुछ नहीं कर सकता, सिर्फ दुआ दे सकता हूँ। मैं उन तमाम के लिए दुआ दे रहा हूँ। मेरी बहनों ने रोज़े रख कर मेरे लिए दुआएं की, रो कर मुझे दुआएं दे रहे हैं वो लोग। मैं उन तमाम बहनों का और तमाम भाइयों का, आप तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ और आप लोगों के लिए बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में मैं जो है दुआगो हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप तमाम को सेहत व आफ़ियत से रखे और आप तमाम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला दुनिया व आखिरत की हर नेमत से सरफराज फरमाए। दोस्तों, सबसे बड़ा सवाल ये है कि जो मुझ पे जुल्म किया गया, अगर मुखालिफत करना अगर जुर्म है तो मैं मरने तक मुखालिफत करने के लिए तैयार हूँ। ऐसी क्या नफ़रत है कि किसी मसाइल के ऊपर आप भी तो तनक़ीद करते हैं दूसरे सियासी जमातों को। अगर मैं तनक़ीद करता हूँ, आवाम की अदालत में आवाम के मसाइल को या आवाम की तकलीफ़ को उजागर करता हूँ और आपके जो गुंडाइज़म हैं आवाम के ऊपर, आपके कारपोरेटर्स का, आपके माफिया का, आपके MLAs का, आपकी जमात का, ख़ुद आपका जुल्म, जिस तरीके से असरा दवाखाने में 16 लाख रुपए के लिए आपने 8 लाख रुपए लाश के ऊपर जो है वसूल किए, जो जुल्म किया, उसको मैंने आवाम की अदालत में रखा। उन लोगों ने मुझसे बात की, मैंने रखा। तो ऐसी क्या नफ़रत है? अगर मुझसे नफ़रत है ज़ाती तौर पे, तो आपके ने इतने लोग हैं, इतने वर्कर हैं, इतने गुंडे हैं, इतने रोडी शीटर हैं, आप मेरा क़त्ल करवा दीजिए, कहीं भी करवा दीजिए मेरा क़त्ल। आवाज़ मेरी बंद हो जाएगी, मेरी आवाज़ उठेगी नहीं। या पुलिस आपकी है, आप अपनी पुलिस को बोलकर आप मेरा इनकाउंटर करवा दीजिए, क्योंकि आप तो कुछ भी कर सकते हैं पुलिस से। आपने बता दिया कि पैंडेमिक में लोगों के जहाँ स्कूटर्स खींच रहे हैं, लोगों को मार रहे हैं, दवाओं के लिए निकले तो लोग बता रहे हैं, चिट्ठियाँ बता रहे हैं कि मेरी माँ की दवाई है। अब हज़ारों मोटरसाइकिलें आपने सीज़ कर ली, ऑटो सीज़ कर लिए, करोड़ों रुपए के आपने चालानात कर दिए पुलिस ने। लोगों को मार मार के किसी की आंख फोड़ दी, किसी का पैर तोड़ दिया पुलिस ने। और वही पुलिस पैंडेमिक के अंदर मेरे घर के ऊपर सैकड़ों MIM के वर्कर्स जमा होते हैं, गाली गलौज करते हैं, मेरी गेट को तोड़ते हैं, मेरे दरवाज़े को तोड़ते हैं, मेरा घर का CCTV फुटेज निकाल के लेके चले जाते हैं, जो रिकॉर्डर है, ताकि मैं जाके NHRC में या मैं ह्यूमन राइट्स में जो है ये मुकदमा दायर ना कर सकूं कि पुलिस और साथ में सियासी जमात के ये जो कारकुन हैं, उन्होंने पैंडेमिक के अंदर इतनी तादाद में जमा होकर मेरे घर के ऊपर हमला करना, गाली गलौज करना। घर में मेरे ख़वातीन हैं, मैं हूँ। तो ये आपको अगर इतनी नफ़रत है, अगर मैं
عوام کے مسائل اگر عوام کے درمیان میں رکھتا ہوں، دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ نہ مجھے کبھی میں نے الیکشن لڑا ہے، نہ مجھے الیکشن لڑنا ہے، نہ مجھے کارپوریٹر بننا ہے، نہ مجھے ایوان اسمبلی کے لیے کوئی ایم ایل اے بننا ہے، نہ پارلیمنٹ جانا ہے، نہ مجھے کبھی اقتدار کی کوئی خواہش نہیں ہے۔ میرا جو کام ہے، میں صرف اللہ کی رضا کے لیے مظلوم ملت اسلامیہ کی خدمت کرتا ہوں۔ رضا الہی فاؤنڈیشن سے ہو یا میرے اپنے دوست احباب ہو یا میرے فیملی ممبرس ہو، میں دواخانے پھرتا ہوں، دیکھتا ہوں کینسر ہاسپٹل میں، عثمانیہ میں کسی کو خون چاہیے، کسی کو دوا چاہیے، کسی کو راشن چاہیے، کسی کو ٹیسٹ کروانا ہے، اسکیننگ کروانا ہے، یہ ان مریضوں کو، ان غریب مریضوں کو میں جا کے گورنمنٹ ہاسپٹل میں مدد پہنچاتا ہوں۔ اگر یہ جرم ہے اور یہ کرنا، اور آپ سے میں پوچھتا ہوں کہ آپ کے دواخانے میں اتنے بل کیوں ہو رہے ہیں، اگر یہ جرم ہے عوام کی عدالت میں رکھنا، تو اس جرم کی سزا بھگتنے کے لیے میں تیار ہوں۔ آپ مجھے کتنی بار جیل میں ڈالنا چاہتے ہیں، مجھے جیل میں ڈال دیجئے، مجھے بند کر دیجئے، میرے مرنے تک مجھے جیل میں رکھ دیجئے، جیسے بھی پلان کر رہے تھے کہ مرنے تک اس کو جیل میں رکھو، باہر نکلنے مت دو، تاکہ مخالفت کرنے والا اندر چلا جائے گا تو دوسرے لوگ مخالفت نہیں کریں گے۔ ایک بڑی مخالفت حیدرآباد میں جو بچی ہوئی ہے، جو نکال کے عوام کی عدالت میں لا کے پیش کرتا ہے سید سلیم کو اندر بند کر دو، ختم ہو جائے گی بات، دوسرے ڈر جائیں گے۔ اسی لیے آپ نے سارا زور لگا دیا، اور بڑے افسوس کی بات ہے کہ محکمہ پولیس اس طریقے سے ایکٹ کر رہا ہے جیسے کوئی میں ٹیررسٹ ہوں، جیسے کوئی بم بلاسٹ کا مجرم ہوں، جیسے کوئی دوسرے ملک کا میں ایجنٹ ہوں۔ اس طریقے سے رات کے اوقات میں پولیس کو کس نے اختیار دیا کہ کسی کے گھر کا گیٹ توڑیں، کسی کے گھر کا دروازہ توڑیں، اندر داخل ہوں اور ہنگامہ کریں اور پکڑ کے لے جائیں؟ اور بے بس ہے پولیس کا مذاق بن گیا حیدرآباد کے اندر، پرانے شہر میں، کہ پولیس کی موجودگی میں، پولیس کے ساتھ پولیس اور یم کے غنڈہ عناصر، انسوشل ایلیمنٹس، دونوں مل کر جو ہے حملہ کرتے ہیں، لے جاتے ہیں، پھر پولیس اسٹیشن کے پاس جمع ہوتے ہیں، پھر وہاں وہ لوگ گالی گلوچ کر رہے ہیں، ہنگامہ کر رہے ہیں، اور پولیس بے بس ہے۔ جب لے کے جا رہی اریسٹ کے لیے، جبھی بھی وہی عالم ہے کہ پولیس کی گاڑی کے اوپر مار رہے ہیں، لیکن پولیس نے کوئی مقدمہ درج نہیں کیا ان لوگوں کے اوپر۔ ان کے پاس CCTV ان کے پاس تو موجود ہے پولیس اسٹیشن کے اندر، یعنی غریب کی موٹر سائیکل کھینچ سکتی ہے پولیس، غریب کی مار کے آنکھ پھوڑ سکتی ہے، پیر توڑ سکتی ہے، کروڑوں روپے کے چالان کر سکتی ہے، لیکن اس کے ناکے میں گھس رہے، اندر ناکے میں گھس کے گالی گلوچ کر رہے ہیں، اور پولیس بے بس ہے۔ تو پولیس کے لیے عوام کے دلوں میں، عوام کے ذہنوں میں بہت بڑا سوال پولیس کی کارکردگی کا اس وقت ہے، اور عوام تعجب کر رہی ہے کہ یہ پولیس ایسا بھی ہوتی ہے کیا؟ غریب کے اوپر ایک ظلم، اور سیاسی پیروکار بنی ہوئی ہے پولیس، اور اس طریقے کا ظلم۔ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، میرا کام جاری رہے گا۔ آپ چاہے مجھے قتل کروا دیں، میں برابر عوام کی عدالت میں مسائل کو رکھوں گا۔ آپ مجھے لے جا کے جیل میں بند کروا دیں، جیل میں مجھے مروا دیں، میں تیار ہوں، لیکن میں پیچھے ہٹنے والا نہیں ہوں۔ میں برابر بتاتے رہوں گا، عوام کی خدمت کروں گا۔ میرا مقصد جو غریب، مجبور ملت اسلامی آج جو پریشان ہے، میں برابر ان کے لیے آواز اٹھاؤں گا۔ آپ تالابوں پہ قبضے کر لیتے ہیں، نالوں پہ قبضے کر لیتے ہیں، جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ بارش ہوتی ہے، زیادہ تعداد میں بارش ہو جاتی ہے تو مکانیں ڈوب جاتے ہیں۔ ان مکانوں کے پاس میں جاتا ہوں، ان کو ناشتہ دیتا ہوں، دوپہر کا کھانا دیتا ہوں، رات کا ڈنر پہنچاتا ہوں، پانی کے موٹریں لگا کے ان گھروں میں سے میں پانی خالی کرتا ہوں۔ پوری دنیا دیکھ رہی ہے، جائیے وہ نالوں کے اطراف، یاقوت پورہ، مرتضیٰ نگر، گنگا نگر، آپ ان تمام نالوں کے اطراف جا کے پوچھیے میرے بارے میں، وہاں پہ لوگ میرے لیے کس طریقے سے دعا کرتے ہیں کہ کمر بھر پانی میں پانی کی موٹریں لگا کے رات بھر میں خالی کرتا رہا۔ یہ آپ لوگ بھی دیکھیں، کس لیے؟ کیا مجھے وہاں کارپوریٹر بننا تھا؟ کیا مجھے وہاں پہ MLA بننا ہے؟ وہاں سے کچھ بھی نہیں ہے مجھے، لیکن عوام کا سامان ڈوب گیا، لوگ چھتوں پہ بیٹھے ہیں بازو والے گھروں میں، اور میں جا کے وہاں پہ ان کا سامان جو ہے نکال کے ان کو راشن دے رہا ہوں، بلینکٹ دے رہا ہوں بچھانے کے لیے۔ تمام میرے دوست احباب سارے میرے ساتھ شامل ہو رہے ہیں۔ آپ کو ناراضگی ہے کہ یہ کیوں جا کے کر رہا ہے بھائی کام؟ تو میں بڑے افسوس کے ساتھ کہوں گا، یہ جرم میں بار بار کرنے کے لیے تیار ہوں، روز کروں گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ کل 4 بجے کل جو ہے میں جو ہے میرے بچوں کی جانب سے کل 4 بجے جو ہے 1 لاکھ روپے کا غریبوں میں اناج، دوائیں اور ساری جو ہے آنا شروع ہو گئی ہے۔ کل میرے بچے جو ہے تقسیم کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں یہ کام اپنا جاری رکھوں گا، میرے اپنے دوست احباب یہ کام کو جاری رکھیں گے۔ بہرحال میں ڈرنے گھبرانے والا نہیں ہوں، ایسے بہت زمانہ میں نے دیکھا ہے، اور وہ لوگ جو میری والدہ ماجدہ کے لیے کھڑے کے گالیاں دیتے رہے، مرحومہ کے لیے، وہ بالج بھر کے بچے اگر وہ گالی دیتے ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ اسد الدین اویسی
اس کو پسند کرتے ہوں، میں جہاں تک سمجھتا ہوں، کیونکہ بڑے اللہ رسول کی بات کرتے ہیں، قرآن و حدیث کی بات کرتے ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ وہ تائید کریں گے کہ گھر پہ جا کے ان کی والدہ کی ان کی بھی ماں ہیں، اگر ان کی ماں کے بارے میں کوئی گالی دے گا کہ تمہاری ماں کو ایسا کر دوں گا ویسا کر دوں گا، تو شاید ان کو بھی تکلیف ہوگی نہیں ہوگی مجھے پتہ نہیں ہے، لیکن مجھے تو بہت زیادہ تکلیف ہوئی میری ماں کے بارے میں. مجھے پکڑ کے لے گئے، جیل میں بند کرے، یہ سارا تماشا کرے، تو میں اس سے جو ہے کوئی امپریس نہیں ہوا. اٹس اے روٹین، مجھے فرق نہیں پڑتا. 3 سال پہلے بھی ایک مرڈر کیس میں لے جا کے مجھے ڈال کے ڈرانے کی کوشش کرے، میں جبھی بھی نہیں گھبرایا. تو جب مرڈر کیس میں نہیں گھبرایا تو یہ تماشے سے میں کیا گھبراؤں گا. لیکن صرف تکلیف، دلی تکلیف میری والدہ کے لیے، میری والد شامل. اب اگر آپ ایک سچے انسان ہیں، ڈغلے نہیں ہیں، اسد الدین اویسی، تو آپ فوری ان لوگوں پہ، آپ کے جو یونٹ پریسیڈنٹس ہے، جو آپ کے ایکس کارپوریٹر ہے، جو بھی آ کے یہاں پہ گالیاں دے رہے تھے میری والدہ کو، ان کے اوپر آپ ایکشن لیں گے. اگر آپ پیٹھ تھپتھپاتے ہیں تو میں تو یہی سمجھوں گا کہ میری والدہ تو میری کافی زمانہ کو گزر چکا. اور یہ جو بچے گالیاں دے رہے ہیں یا جو کارپوریٹر گالیاں دے رہے ہیں، ایکس کارپوریٹر گالیاں دے رہے ہیں، وہ گالیاں مجھے نہیں لگیں گے، یہ گالیاں تو جو ہے ان کو ہی لگیں گے پلٹ کے. یا اگر آپ تائید کریں گے تو پھر آپ کی والدہ کو لگیں گے، مجھے نہیں لگیں گے گالیاں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آپ ان لوگوں پہ ایکشن لیتے ہیں اپنی جماعت کے، کہ آپ نے یہ کام کیوں کیا، اور یہ ثابت کرتے ہیں کہ آپ ایمان والے ہیں، مسلمانوں کے قائد ہیں، یا پھر آپ منافق ہیں جو ان پہ ایکشن نہیں لیتے، ان کی پیٹھ تھپتھپائیں گے. عوام انتظار کر رہی ہے، دیکھ رہی ہے عوام، اور آپ کو آپ کے ایمان کا اس وقت یہ تقاضا ہے عوام کے درمیان میں آپ پیش کریں کہ آپ ایک مسلمان ہیں یا منافق ہیں. مسلمان ہیں تو آپ ان پہ ایکشن لیں گے، اگر آپ منافق ہیں تو ان کی پیٹھ تھپتھپائیں گے، کھلی سی بات ہے. اور وہ لوگ جو میرے پاس آ کے گالی دے رہے ہیں ان کو میں کہوں گا کہ آپ کے قائد کی بیوی اور بیٹیوں کے بارے میں جو راجہ سنگھ نے گالیاں دی تھی، کیا آپ اسی طریقے سے، آپ میں اتنے پہلوان ہیں، بانکڑے پہلوان، چڈوں میں سے مونڈے پلٹ گئے جو سالار کہا کرتے تھے ان کے والد، تو یہ پہلوان کیا گوشہ محل میں جا کے راجہ سنگھ کے خلاف ایسا احتجاج کر سکتے ہیں؟ کیا خالی ایک مسلمان کے گھر کے اوپر آ کے کر سکتے ہیں؟ یہ ایک بڑا سوال ہے. وہاں جاؤ ان کے پاس، وہ کہتا ہے میرا چھوٹا سالہ بڑا سالہ، جاؤ نا، کھلا کہتا ہے میرا بڑا سالہ. اسد الدین چھوٹا سالہ اکبر الدین بولتا ہے، تو ذرا اس کے پاس تو جاؤ. لیکن وہاں نہیں جائیں گے. پرانے شہر میں مسلمان جو آواز اٹھاتا ہے اس کی آواز کو دبانے کے لیے گالی گلوچ کرنا، یہ تماشے کرنا، پولیس کا استعمال کرنا. بہرحال میرا کام جاری رہے گا. دوستو، میں آپ تمام کا پھر ایک مرتبہ بےحد ممنون و مشکور ہوں، اور بطور خاص میں جناب زاہد علی خان صاحب، عامر علی خان صاحب اخبار سیاست، جنہوں نے میرے لیے اپنے اخبار کے اندر حقیقت کو لکھا، اجاگر کیا، اور میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور محمد مظفر اللہ خان صاحب، امان اللہ خان صاحب کے فرزند، جنہوں نے اس کیس کو بڑی بے جگری کے ساتھ، بڑی بہادری کے ساتھ، ایک طرف ساری حکومت کی پولیس اور سیاسی جماعت، دوسری طرف ایک تنہا مظفر اللہ خان، امان اللہ خان صاحب کی طرح عدالت میں کھڑے ہو کر سارے مقدمات کے اوپر لڑتے ہوئے صرف 14 دن کے اندر مجھے جیل سے رہائی دلائی. میں مظفر اللہ خان صاحب اور ان کی ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کے لیے دعا کرتا ہوں، اور میرے تمام ویورز کے لیے جو میرے لیے دعائیں کرتے رہے ان کا پھر ایک مرتبہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جرمنٹن ہاسپٹل آرتھوپیڈک سے متعلق ہر مریض یہاں شفا یاب. بین الاقوامی شہرت یافتہ اور انعام یافتہ ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر آرتھوپیڈک سرجن، ایڈوانس آپریشن تھیٹر، آئی سی یو، ڈیجیٹل ایکس رے، لیبوریٹری، فیزیو تھراپی، فارمیسی، شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، لیڈی ڈاکٹرز اور ڈاکٹر ارجمن سلطانہ گینیکالوجسٹ کی خدمات حاصل. واجبی فیس اور مکمل سہولیات سے ہزاروں مطمئن. ایمبولینس سے آراستہ جرمنٹن آرتھوپیڈک ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطا پور، حیدرآباد. اگر ہماری نیوز آپ کو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے شیئر کیجئے، لائک کیجئے. پھر خاص طور پہ ہماری ریکویسٹ یہ ہے کہ سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. 7H نیوز، آپ کی آواز.